کیمرہ یوں پین کیا تو سامنے جہاں وہ بس کھڑی ہوئی تھی، جو وین تھی جس میں محترمہ خود تھی، اس وین میں وہ کھڑی ہوئی تھی، اس وین کے پاس ایک اور بلاسٹ ہوا۔ ایک طریقے سے جب بینظیر بھٹو صاحبہ نے واپس آنے کا اعلان کیا تو وہ دراصل این آر او کے خاتمے کا اعلان تھا۔ خاص ساز کے پل کے اوپر جب میں تھا، جانے سے پہلے بتا رہا ہوں کہ چند لوگوں کا ٹولہ آیا اور اس نے وہاں سے ہٹانا شروع کیا کہ چلیں آپ لوگ نیچے چلیں، یہاں سے ہٹ جائیں، چلیں نیچے چلیں۔ تو میں نے ان لوگوں کی فوٹیج بھی بنائی تھی، تو مجھے تھوڑا سا شک ویسے ہی کہ یار یہ کیوں ہٹا رہے ہیں۔ ایئرپورٹ سے آتے ہوئے پہلے روڈ کے لیفٹ سائڈ پہ تھی، پھر کار ساز کے بعد اس کو رائٹ سائڈ پہ شفٹ کیا، ڈائیورٹ کر دیا کہ بھائی آپ لوگ ریلی اب اس طرف جائے گی۔ اور جب مغرب ہو گئی، مغرب ہونے کے ٹائم پہ لائٹیں بند کر دی گئی تھی، 8 بجے کے ٹائم تھا، بلکہ میں اس ٹائم آفس کی طرف واپس آنے کی کر رہا تھا تو ایک بلاسٹ ہو گیا۔ بلاسٹ ہو گیا، مجھے وہ پیچھے سے بلاسٹ محسوس ہوا کہ کچھ پھٹا ہے، کوئی چیز پھٹی ہے، سلنڈر یا بم یا کوئی ایسی چیز پھٹی ہے۔ میں نے کیمرہ میرے پاس تھا PT-170 کیمرہ، میں نے آن کیا تو ایک بندہ اسی طرح سے، میں نے یوں آن کیا تو ایک بندہ یوں جا رہا تھا کہ کچھ نہیں ہے کہ ٹائر بسٹ ہوا ہے۔ اس کے ہاتھ یوں تھے، وہ کچھ نہیں ہے ٹائر بسٹ ہوا، وہ یوں جا رہا تھا۔ میں اس کو کوریج کرتے کرتے میں نے زمین پہ دیکھا تو زمین پہ کچھ بندے گرے پڑے ہوئے تھے۔ ان سے کیمرہ یوں پین کیا تو سامنے جہاں وہ بس کھڑی ہوئی تھی، جو وین تھی جس میں محترمہ خود تھی، اس وین میں وہ کھڑی ہوئی تھی، اس وین کے پاس ایک اور بلاسٹ ہوا۔ چونکہ 2 دھماکے ہو چکے تھے اور اس اثنا میں تیسرا دھماکہ بھی ہو سکتا تھا، تو وہاں پر جو میں منظر دیکھا تو اس میں شیری رحمان نکلتے ہوئی نظر آئی، عبدہ حسین مجھے نکلتی ہوئی نظر آئی، ایک سفید کلر کی جو ہے کار آ کے رکی ٹرک کے پاس، اور وہ جو جیالے تھے وہ سارے امبریلا بن گئے تھے۔ امبریلا بن کر محترمہ بینظیر بھٹو جو ہے نکلی باہر، اور وہ اس کے اندر سے ہوتی ہوئی گاڑی میں بیٹھی اور گاڑی بہت تیزی کے ساتھ وہاں سے گزر گئی۔ محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ کافی عرصے بعد پاکستان آنے کا اس وقت انہوں نے فیصلہ کیا تھا، اور آپ کے علم میں ہوگا کہ جنرل پرویز مشرف اس وقت اقتدار میں تھے اور انتخابات کا اعلان ہوا تھا، اور انہیں یہ اندیشہ تھا کہ محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ جب واپس آئیں گی تو پاکستان پیپلز پارٹی کی مقبولیت میں اضافہ ہوگا اور انتخابات میں پیپلز پارٹی سویپ کرے گی۔ میں آپ کے سامنے عہد کرتی ہوں کہ ہم اس ملک کو بچائیں گے، ہم جمہوریت کو بحال کریں گے، ہم ایک عوامی راج لے آئیں گے تاکہ مظلوم عوام، غریب عوام، مزدور عوام، کسان اس ملک کے مالک بنیں۔ ایک طریقے سے جب بینظیر بھٹو صاحبہ نے واپس آنے کا اعلان کیا تو وہ دراصل این آر او کے خاتمے کا اعلان تھا، کیونکہ این آر او کے تحت تو انہیں نہیں آنا تھا۔ تو بینظیر کو خدشہ یہ تھا کہ کہیں نواز شریف اور مشرف کی کوئی الگ ڈیل نہ ہو گئی ہو جو سعودیز نے کرا دی ہو، اس وجہ سے بھی انہوں نے واپس جانے کا فیصلہ کیا۔ جب جنرل پرویز مشرف نے کوشش کی کہ محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ کو وہ روکیں اور وہ پاکستان واپس نہ آئیں، تو اس سے جو بات چیت ہوئی تھی اس میں چودھری سجاد کا یہ کہنا تھا کہ محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ نے جو 2 باتیں رکھی تھیں کہ یا تو آپ جو 3ری مرتبہ وزیراعظم بننے کی شرط ہے وہ ختم کریں، یا جو پولیٹیکل موٹیویٹڈ کیسز بنائے گئے ہیں ہمارے خلاف ان کو ختم کریں۔ تو چودھری شجاعت نے یہ کہا بڑی میٹنگ میں ان کو کہ اگر آپ نے 3ری مرتبہ وزیراعظم بننے کی شرط ختم کی تو بینظیر وزیراعظم بن کر لینڈ کریں گی یہاں پر، مطلب جب اتریں گی تو وزیراعظم ہی ہوں گی چونکہ وہ جیت جائیں گی۔ اور غالباً ارینجمنٹ یہی تھا کہ بینظیر جو ہے وہ نہیں آئیں گی اور الیکشن ہو جائیں گے اور اس کے بعد بینظیر جو ہے وہ وزیراعظم ہوں گی، لیکن یہ بھی ایک چیز حال ہی میں مجھے پتہ چلی کہ یہ طے ہوا تھا کہ چونکہ اس وقت تک تین مرتبہ وزیراعظم بننے کی شرط موجود تھی کہ 3 مرتبہ نہیں ہوں گے، 2 مرتبہ کے بعد، تو یہ شرط ختم کرانے کے لیے کوئی 1 سال کا ٹرانزٹ پیریڈ
چاہیے تھا اور اس میں یہ طے ہوا تھا کہ مخدوم امین فہیم جو ہے وہ انٹرم پیریڈ کے لیے وزیر اعظم بنیں گے. And while I am not blaming the government for the suicide attacks on me, and while I am not blaming the government for the assassination attacks on me at this stage, nonetheless we need to have an inquiry as to why the street lights had been shut. The entire for hours the street lights were shut. My vice president tried to get in touch with the national security advisor Mr. Tariq Aziz. 18 اکتوبر کے واقعے کے بعد جو ہے لوگ کچھ پکڑے گئے اور پھر چھوڑ دیے گئے. اس کی تحقیقات 18 اکتوبر کی تحقیقات آگے بڑھی ہی نہیں. بے نظیر کے خط کو اہمیت نہیں دی گئی ہے. بے نظیر کے جن لوگوں کے حوالے سے خدشات تھے وہ بدقسمتی سے بعد میں پیپلز پارٹی کے اتحادی بن گئے. اب اس سے ظاہر یہ ہوتا ہے کہ آپ نے ان کو غالباً یہ سمجھا کہ بے نظیر کو جو اپریہنشنز تھیں کچھ لوگوں کے حوالے سے وہ شاید صحیح نہیں تھیں. بالکل ٹھیک بات ہے کہ محترمہ بے نظیر بھٹو نے ایک خط لکھا تھا جس میں انہوں نے کچھ لوگوں کا ذکر کیا کہ اگر مجھے کچھ نقصان پہنچے تو یہ لوگ ذمہ دار ہو سکتے ہیں. اچھا لیکن ایسا نہیں ہے کہ ان سے پھر تحقیقات نہیں ہوئی. اس خط کی روشنی میں جن افراد کا نام تھا مختلف جو تحقیقاتیں ہوئیں محترمہ بینظیر بھٹو کی شہادت کے بعد ان تمام تحقیقاتی کمیٹیوں نے کمیشنز نے ان لوگوں کی تحقیقات کیں لیکن اگر تحقیقات کے بعد بھی ان کے اوپر کوئی براہ راست چیز نہیں آئی تو میں نہیں سمجھتا کہ ہم ایک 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 بلا وجہ کی دشمنی بنا کے نہیں جی چونکہ نام تھا تو کرنا چاہیے. جن کا نام آیا جن کے اوپر عدالت میں کچھ چیزیں ثابت ہوئیں جو عدالت کے سامنے پیش نہیں ہوئے وہ تو جنرل پرویز مشرف ہیں جو آج بھی اس کیس میں جو ہے وہ مفرور ہیں. اس کے بعد پچھلے 10 سال سے سندھ میں 12 سال سے پیپلز پارٹی کی حکومت ہے. اتنا تو جواب دیں کہ ان 12 سالوں میں اس تحقیقات کا کیا بنا. اتنا تو جواب دیں کہ اس تحقیقات کے نتیجے میں جو لوگ گرفتار ہوئے تھے وہ کیسے پھر بری ہو گئے. میرا نہیں خیال کہ 12 سال میں کوئی ایک میٹنگ بھی پیپلز پارٹی کی یا سندھ حکومت کی ہوئی ہو جو 18 اکتوبر کی تحقیقات کے حوالے سے ہوئی ہو. لیکن اگر 18 اکتوبر کی کڑیاں یہ پکڑ لیں تو 27 دسمبر کے واقع کی تحقیقات جو ہے وہ بھی آپ کے سامنے آ جائیں گی کہ 27 دسمبر کو یہ سازش کس نے کی تھی. کیونکہ ہم کرداروں کو پکڑ لیتے ہیں سازش کو نہیں پکڑتے ہیں.